بسم اللہ الرحمن الرحیم دی نالج ایڈکٹ کے ناظرین کو السلام علیکم۔ ناظرین گرامی، آج ہم اس ویڈیو میں آپ کو ثنا سفینہ، جو ایک بہت پاکستانی مشہور برینڈ ہے، ڈریسز کا برینڈ ہے، اس کے ڈریسز کے ڈیزائنز آج ہم اس ویڈیو میں آپ کو دکھانے جا رہے ہیں۔ اس سے پہلے کہ ویڈیو کی جانب بڑھا جائے، اگر آپ دی نالج ایڈکٹ کے نئے ناظرین میں سے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور سبسکرائب کے ساتھ گھنٹے کے نشان کو دبانا نہیں بھولیے گا، تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو تسلسل اور تواتر کے ساتھ آپ کو موصول ہوتی رہے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اب بڑھتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب، تاکہ ہم دیکھ سکیں۔ ثنا سفینہ پاکستانی بہت مشہور برینڈ ہے، جس کے ڈریسز کے ڈیزائن اس ویڈیو میں آج ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں۔ ناظرین گرامی، ویڈیو کو دیکھتے جائیں تاکہ اس میں موجود ثنا سفینہ کے ڈریسز کے ڈیزائنز آپ دیکھ سکیں۔ ثنا سفینہ کے جو ڈریسز کے ڈیزائن ہیں، یہ بہت ہی خوبصورت ہوتے ہیں۔ ان میں ریڈی ٹو ویئر ڈریسز بھی ہوتے ہیں، ان میں برائڈل ڈریسز بھی ہوتے ہیں، ان میں اسٹچ ڈریسز بھی ہوتے ہیں، انسٹچ ڈریسز بھی ہوتے ہیں، فارمل ڈریسز بھی ہوتے ہیں، کیجوئل ڈریسز بھی ہوتے ہیں۔ مطلب اتنی ورائٹی ہوتی ہے ثنا سفینہ کی کہ آپ کوئی بھی ڈریس اگر پرچیز کرنا چاہیں، ان کی ویب سائٹ کو آن لائن وزٹ کریں، یا پھر جس طرح سے بھی ان کے آؤٹ لیٹ پہ جا کے آپ ڈریسز کو پرچیز کرنا چاہیں، جس طرح سے بھی ہو آپ اگر ان کے وزٹ کریں گے تو آپ کو ڈریسز کی ایک بہت ہیوج ورائٹی آپ کو ملے گی۔ جیسے کہ اس ویڈیو میں ڈریسز کے ڈیزائنز آپ ثنا سفینہ کے دیکھ رہے ہیں، بہت ہی خوبصورت ڈریسز کے ڈیزائن ہیں۔ ثنا سفینہ کے ڈریسز جو ہوتے ہیں، وہ ان کا کپڑا، ان کے کلرز بہت ہی خوبصورت ہوتے ہیں۔ ان میں فینسی ڈریسز بھی آپ کو دیکھنے کا مل رہے ہیں۔ یہ جتنے ڈریسز کے ڈیزائن اس ویڈیو میں آج شامل کیے گئے ہیں، ان میں آپ کو فینسی ڈریسز، کیجول ڈریسز، ہر طرح کا ڈریس ہم نے شامل کیا ہے۔ ثنا سفینہ کے جتنے بھی ڈریسز کے ڈیزائنس ہیں، ہم نے کوشش کی ہے کہ تقریباً 50 کے قریب ڈریسز کے ڈیزائن اس ویڈیو میں شامل کریں۔ اس ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے لازمی بتائیے گا کہ آپ کو یہ جو ثنا سفینہ کے ڈریسز کے ڈیزائنس ہم نے اس ویڈیو میں آپ کو دکھائے ہیں، وہ آپ کو کیسے لگے۔ یہ دیکھیے، یہ کتنا خوبصورت سا ڈریس کا ڈیزائن ہے۔ دیکھیے، ایک اور بہت ہی خوبصورت سا ڈریس کا ڈیزائن ہے۔ دیکھتے جائیں ویڈیو کو، تاکہ اس میں شامل تمام ڈریسز کے ڈیزائن آپ دیکھ سکیں۔ دیکھتے جائیں، یہ دیکھیے کتنا خوبصورت سا ڈریس کا ڈیزائن ہے۔ یہ دیکھیے کلر، دیکھیے کنٹراسٹ چیک کریں کتنا خوبصورت سا ہے۔ یہ دیکھیے بہت خوبصورت سا ایک ڈریس کا ڈیزائن ہے۔ یہ دیکھیے کلر چیک کریں اس کا۔ یہ دیکھیے بہت خوبصورت سا ڈریس کا ڈیزائن ہے۔ دیکھیے کتنے خوبصورت خوبصورت ثنا سفینہ برینڈ، جو پاکستانی بہت مشہور برینڈ ہے۔ خواتین ثنا سفینہ کے ڈریسز کو پہننا بہت ہی اپنے لیے، مطلب ان کو ہوتا ہے کہ ہمیں یہ ڈریس، ثنا سفینہ کا ڈریس جو ہے، وہ ہم نے پہننا ہے، ہم نے ویئر کرنا ہے۔ یہ دیکھیں کلر کتنا خوبصورت سا ہے۔ یہ دیکھیں بہت خوبصورت خوبصورت ڈریسز کے ڈیزائن اس ویڈیو میں آپ کو ثنا سفینہ کے دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ دیکھتے جائیں ویڈیو کو، تاکہ اس میں شامل تمام ڈریسز کے ڈیزائن جو اس ویڈیو میں شامل کیے گئے ہیں آپ دیکھ سکیں۔ یہ دیکھیں ایک اور بہت ہی خوبصورت سا ڈریس کا ڈیزائن ہے۔ اس سے پہلے کچھ اور مشہور برینڈ جیسے ماریا بھی، الگرم اور مختلف لائم لائٹ، اس طرح کے برینڈز کے ڈیزائن بھی ہم نے اپنی ویڈیو میں شامل کیے ہیں، لیکن آج اس ویڈیو میں آپ ثنا سفینہ، جو ایک بہت پاکستانی مشہور برینڈ ہے، اس کے ڈریسز کے ڈیزائنز آپ اس ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں۔ دیکھیں بہت خوبصورت سا ایک ڈریس کا ڈیزائن ہے۔ ویڈیو کو دیکھتے جائیں تاکہ اس میں شامل تمام ڈریسز کے ڈیزائنز آپ دیکھ سکیں۔ اس سے پہلے کہ ویڈیو کی جانب بڑھا جائے، اگر آپ دی نالج ایڈکٹ کے نئے ناظرین میں سے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور سبسکرائب کے ساتھ گھنٹے کے نشان کو دبانا نہیں بھولیے گا، تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو تسلسل اور تواتر کے ساتھ آپ کو موصول ہوتی رہے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اب بڑھتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب، مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے دوستوں رشتہ داروں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔